बुलेट प्रूफ गाड़ियों के तनाज़े में वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की एंट्री। बुलेट प्रूफ गाड़ियाँ फौरी बलोचिस्तान भिजवाने का हुक्म दे दिया। वफाकी वज़ीर ने एक्स पर अपने पैगाम में कहा कि खैबर पख्तूनख्वा के इनकार के बाद बुलेट प्रूफ गाड़ियाँ बलोचिस्तान भिजवाने का फैसला किया है। वज़ीर आला बलोचिस्तान मीर सरफराज बुगटी ने सोशल मीडिया पर अपने बयान में कहा था कि बलोचिस्तान भी दहशतगर्दी से शदीद मुतासिर है। अगर केपी हुकूमत बुलेट प्रूफ गाड़ियाँ लेने से इनकारी है तो वो बलोचिस्तान को दे दी जाएं। दहशतगर्दी के खिलाफ मौसर कार्रवाइयों के लिए हिफाजती साजो सामान की अशद ज़रूरत है। अवामी तहफ़्फ़ुज़ हुकूमत बलोचिस्तान की अव्वलीन तरजीह है। पाकिस्तान नेवी का बहरे अरब में कामयाब ऑपरेशन अरबों मालियत की मंशियात पकड़कर दुनिया भर में पेशा वाराना सलाहियतों का लोहा मनवा लिया। PNS यरमूक ने $972 मिलियन मालियत की मंशियात कब्जे में ले ली। नेवल चीफ एडमिरल नवीद अशरफ ने कहा कि पाक बहरिया कौमी समुद्री मफादात के तहफ़्फ़ुज़ और आलमी अमन के फ़रोग़ के लिए पुरअज़्म है। ऑपरेशन से पाक सऊदी बहरी ताउन और इंट्रॉपरेबिलिटी मज़ीद मजबूत होगी। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की सऊदी क़यादत में कामयाब कार्रवाई पर पाक बहरिया के अफसरों और एहलकारों की पजीराई। कहा मुझ समेत पूरी कौम को पाक बहरिया के अफसरान और जवानों पर फ़ख्र है। अमरीकी सैन्य कौम का भी कामयाब ऑपरेशन पर पाक बहरिया को खिराज तहसीन। सिक्योरिटी फोर्सेस की बाजोड़ में खारजियों के खिलाफ कामयाब कार्रवाइयाँ। शाही तंगी जंगल में खारजियों के ठिकानों और सुरंगों का खात्मा कर दिया। इंटेलिजेंस बेस्ड कार्रवाई के दौरान सिक्योरिटी फोर्सेस और खारजियों में शदीद फायरिंग का तबादला। एक खारजी हलाक, कई जख्मी हुए, दीगर फरार हो गए। खारिज के ज़रिए इस्तेमाल असलहा, बारूदी मवाद और मवासलाती आलात कब्जे में ले लिए गए। किसी मदरसे या मस्जिद को बंद नहीं किया जाएगा। मदारिस या मसाजिद की बंदिश के हवाले से प्रोपेगेंडा किया जा रहा है। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की चेयरमैन सुन्नी तहरीक सरवत एजाज कादरी से मुलाकात में यकीन दहानी। सीनियर वज़ीर सिंध शर्जील इनाम मेमन और सूबाई वज़ीर नासिर हुसैन शाह भी हमरा थे। मुलाकात में मजहबी हम आहंगी और यकजहती को फ़रोग़ देने की ज़रूरत पर जोर दिया गया। वफाकी वज़ीर मोहसिन नकवी ने कहा, इस्लाम में तशद्दुद और शरअंगेज़ी की कोई गुंजाइश नहीं। पाकिस्तान तरक्की के लिए टेक ऑफ कर चुका है। सबको मुस्बत किरदार अदा करने की ज़रूरत है। चेयरमैन पाकिस्तान सुन्नी तहरीक सरवत एजाज कादरी की मजहबी हम आहंगी के फ़रोग़ के लिए मुकम्मल ताउन की यकीन दहानी। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की दरगाह हज़रत से अब्दुल्ला शाह गाज़ी पर हाज़री, दरगाह पर फूल और चादर चढ़ाई, फातिहा खानी भी की। पाकिस्तान का आला सतह तकनीकी वफ्द काबुल पहुंच गया। वफ्द काबुल में पाकिस्तानी सिफारतखाने में वीज़ा निज़ाम में इस्लाहात और तकनीकी उमूर का जायजा लेगा। दूसरी जानिब आब दोस्ती को बंद हुए 11 रोज गुजर गए। सरहद बंद होने से 5000 पाकिस्तानी वापसी के मुंतज़िर। तूरखम में तिजारती गुजरगाह। सदर आसिफ अली जरदारी 4 से 6 नवंबर तक कतर का दौरा करेंगे। सफारती ज़राए के मुताबिक सदर जरदारी दोहा में दूसरे वर्ल्ड समिट बराए समाजी तरक्की में शिरकत करेंगे। अमीर कतर शेख तमीम बिन हमद अल सानी से मुलाकात मुतवक्के। समिट में अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतेरेस समेत आलमी रहनुमा शरीक होंगे। रावलपिंडी टेस्ट दिलचस्प मरहले में दाखिल। जनूबी अफ्रीका पहली इनिंग्स में 404 रन्स बनाकर आउट। पाकिस्तान के खिलाफ 71 रन्स की बढ़तरी हासिल। रबादा की तूफानी इनिंग्स 71 रन्स बनाकर आउट हुए। मतुस्वामी 89 रन्स बनाकर नाकाबिले शिकस्त रहे। ट्रिस्टान और स्टब्स की निस्फ सेंचुरीज। टेस्ट डेब्यू करने वाले आसिफ की 6 विकेटें, नुमान अली की 2, शाहीन शाफरीदी और साजिद खान एक विकेट हासिल कर सके। पाकिस्तान ने पहली इनिंग्स में 333 रन्स बनाए थे। भारतीय वज़ीर-ए-आज़म को बता दिया, पाकिस्तान से जंग नहीं होनी चाहिए। भारत रूस से मजीद तेल नहीं खरीदेगा। तिजारत के जरिए मामलात हल कर रहा हूँ। सदर ट्रंप की व्हाइट हाउस में मीडिया से गुफ्तगू। बोले, कुछ देर पहले भारतीय वज़ीर-ए-आज़म से तफसीली गुफ्तगू हुई। नरेंद्र मोदी से तिजारत समेत कई अमूर पर बात हुई। मैंने पाकिस्तान और भारत की जंग तिजारत से रोकी। दोनों ममालिक को कहा कि अगर जंग करोगे तो हम तिजारत नहीं करेंगे। पाक भारत जंग के दौरान 7 तैयारे गिराए गए। 24 घंटों बाद उन्होंने कहा हम जंग बंदी के लिए तैयार हैं। मजीद बोले, 2 हफ्तों में चीनी सदर के साथ बहुत सी चीज़ों पर बात करूंगा। चीन और यूरोपीय मुल्कों ने बरसों पर अमेरिका पर सख्ती से महसूलात आयद की। महसूलात के बगैर अमेरिकी मईशत गिरेगी।
پاکستان نے معاشی محاذ پر اہم کامیابیاں حاصل کر لی، مہنگائی کی شرح بھی سنگل ڈیجٹ میں آ چکی۔ وفاقی وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کا چینی میڈیا کو انٹرویو، کہا معاشی استحکام اور زر مبادلہ کے ذخائر میں بہتری آئی ہے، موجودہ زر مبادلہ ذخائر 2.5 ماہ کی درآمدات کے لیے کافی ہیں۔ پاکستان کی معاشی کامیابیوں کو عالمی سطح پر بھی سراہا گیا، پر امید ہے رواں مالی سال 3.5% شرح نمو حاصل کر لیں گے۔ سی پیک کے دوسرے مرحلے میں اہم پیش رفت ہوئی، بیجنگ میں 24 مشترکہ منصوبوں پر معاہدے ہوئے، سرمایہ کاری کے نئے مواقع بھی زیر غور ہیں۔ نائب وزیر اعظم اور وزیر خارجہ اسحاق ڈار کا سعودی وزیر خارجہ فیصل بن فرحان سے ٹیلی فونک رابطہ، دونوں رہنماؤں کا علاقائی صورتحال سمیت غزہ کی صورتحال پر جائزہ۔ ترجمان دفتر خارجہ کا کہنا ہے کہ دونوں رہنماؤں نے علاقائی امن و استحکام کے لیے اپنے عزم کا اظہار کیا۔ اگر ہم کیس نہیں سن سکتے تو فل کورٹ کے سامنے مقرر کرنے کا حکم کیسے دے سکتے ہیں؟ 26ویں ترمیم کے خلاف درخواستوں کی سماعت کے دوران جسٹس جمال خان مندوخیل کے ریمارکس۔ افراسیاب قجق کے وکیل خواجہ احمد حسین کے بھی فل کورٹ کی تشکیل کے حق میں دلائل، موقف اپنایا۔ ابھی تک تو وفاق نے فل کورٹ یا حکم دینے پر اعتراض نہیں اٹھایا، عدالت حکم کے لیے راستہ کیوں مانگ رہی ہے؟ جسٹس محمد علی مظہر نے استفسار کیا کہ اگر 16 ججز آتے ہیں تو کیا وہ ریگولر بینچ بن جائے گا؟ وکیل احمد حسین نے کہا کہ کل اگر کسی اور ترمیم سے آپ کے اختیارات چھین لیے گئے تو کیا آپ یہ معاملہ نہیں دیکھیں گے؟ آپ کہتے ہیں کہ آپ کے ہاتھ بندھے ہیں تو ایسا نہیں ہے کہ اس کی سماعت کل تک ملتوی۔ 26 نومبر احتجاج کیس میں علیمہ خان پھر غیر حاضر۔ راولپنڈی کی انسداد دہشت گردی عدالت نے چوتھی مرتبہ ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری کر دی ہے۔ مسلسل عدم حاضری پر علیمہ خان کے 1 لاکھ روپے کے ضمانتی مسلح ضبط کرنے کا حکم، ضامن عمر شریف کو شوکاز نوٹس جاری۔ 24 اکتوبر تک جواب جمع کرانے کی ہدایت۔ ایس پی راول سعد ارشد اور ڈی ایس پی نعیم کو توہین عدالت کا شوکاز نوٹس جاری۔ علیمہ خان کے روپوش ہونے کی رپورٹ بوگس قرار دے دی۔ دونوں پولیس افسروں کو 24 اکتوبر کو ذاتی حیثیت میں طلب کر لیا۔ وفاق کی دی گئی گندم کی امدادی قیمت قبول کی، چاہتے ہیں گندم کی فیمن قیمت 4000 روپے ہو۔ وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ کی پریس کانفرنس، کہتے ہیں وزیر اعظم کے ساتھ گندم کے حوالے سے بات ہوئی، سندھ کے کسانوں کو جلد خوشخبری دینے جا رہے ہیں۔ جب بھی کسانوں کو سہولیات نہیں دی گئی تو گندم کی پیداوار کم ہوئی۔ معیشت کا پہیہ کاروباری طبقہ ہی چلا سکتا ہے، ٹیکس پیئر ملک کا اثاثہ ہیں، آنکھوں پر بٹھا کر مسائل حل کریں گے۔ کاروباری شعبے کو جتنا آسانیاں دیں گے صنعتیں لگیں گی۔ سینئر وزیر سندھ شرجیل میمن کی کرنگی ایسوسی ایشن آف ٹریڈ اینڈ انڈسٹری میں صنعت کاروں کے ساتھ ملاقات، کہا وفاقی اور صوبائی حکومتیں درست سمت میں چل رہی ہیں۔ سندھ حکومت کے منصوبے کو عالمی پذیرائی ملی، خیرپور اکنامک زون کو انٹرنیشنل ایوارڈ ملا، پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے سندھ ماڈل کو دنیا بھر میں سراہا گیا۔ کسان کو سپورٹ پرائز دیں گے تو ہی گندم کاشت کرے گا۔ وفاقی حکومت نے پیپلز پارٹی کی اپیل پر گندم کی امدادی قیمت مقرر کی۔ ایم ڈی کیٹ کے ٹیسٹ میں آؤٹ آف سلیبس سوالات کا تنازع ختم ہو گیا۔ چاروں صوبوں کے وی سیز کی مشاورت سے میڈیکل ٹیسٹ کے لیے سوال نامہ تیار کر لیا۔ وفاقی وزیر صحت مصطفیٰ کمال کی میڈیا سے گفتگو، کہا میڈیکل میں داخلے کے خواہش مند طلباء کی بڑی تشویش ختم کر دی ہے۔ اگر کوئی پرچہ لیک ہوا تو اس کا ذمہ دار متعلقہ صوبہ ہوگا۔ تمام میڈیکل کالجز کے یکساں نصاب پر کام کر رہے ہیں۔ صحت کے شعبے کے لیے بھی کام کیا جا رہا ہے۔ طبی عملے کو درپیش مسائل کا ادراک ہے۔ حماس نے مزید 2 یرغمالیوں کی لاشیں اسرائیل کے حوالے کر دی۔ اسرائیلی حکام کا کہنا ہے کہ اب بھی 13 لاشیں حماس کے پاس موجود ہیں۔ امریکہ کی درخواست پر برطانوی فوجی امن منصوبے کی نگرانی کے لیے اسرائیل میں تعینات۔ دوسری جانب فرانسیسی صدر نے رفح کراسنگ کھولنے کا مطالبہ کر دیا۔ صدر میکرون نے کہا کہ بچے بھوک سے مر رہے ہیں، سرحد پر خوراک کا ڈھیر غزہ میں داخلے کی اجازت کا منتظر ہے۔ امریکی صدر اور روسی ہم منصب کے درمیان ہنگری میں طے شدہ ملاقات منسوخ ہو گئی۔ صدر ٹرمپ کی جانب سے انکار کے بعد روس کے یوکرین کے مختلف شہروں پر فضائی حملے، 6 افراد ہلاک، 21 زخمی۔ صدر زیلنسکی نے کہا حملوں سے ظاہر ہوتا ہے جنگ ختم کرنے کے لیے روس پر ضروری دباؤ نہیں ڈالا گیا۔
بھارت اور افغانستان کا گٹھ جوڑ بے نقاب، مودی سرکار نے پاکستان کے خلاف جارحیت پر کابل میں اپنا سفارت خانہ بحال کر دیا۔ بھارتی میڈیا کے مطابق کابل میں بھارتی مشن کے سربراہ کو چارج ڈی افیئرز مقرر کر دیا گیا۔ باقاعدہ سفیر بھی جلد تعینات کیا جائے گا۔ روم میں حکومت کے خلاف پرتشدد مظاہرے، عبوری صدر خوسچیری نے دارالحکومت لیما میں ہنگامی حالت نافذ کر دی۔ عوامی اجتماع، احتجاج اور دیگر آئینی حقوق 30 دن کے لیے معطل رہیں گے۔ صدر جیری نے اپنے خطاب میں کہا کہ فوج کو سڑکوں پر گشت کی اجازت دے دی ہے، جرائم پیشہ افراد کے خلاف جنگ جارحانہ حکمت عملی سے لڑی جائے گی۔ آئرلینڈ میں تارکین وطن کے خلاف پرتشدد مظاہرے پھوٹ پڑے۔ ڈبلن میں مہاجرین کے ہوٹل کے باہر احتجاج، پولیس اور مظاہرین میں جھڑپیں، مظاہرین نے پولیس وین جلا دی، ایک اہلکار بھی زخمی۔ پولیس کا مظاہرین کو منتشر کرنے کے لیے واٹر کینن کا استعمال، 6 افراد گرفتار۔ اوپن اے آئی نے مصنوعی ذہانت کے ساتھ نیا براؤزر لانچ کر دیا۔ ایٹلس نامی نیا اے آئی براؤزر فی الحال ایپل کے میک سسٹمز پر دستیاب، جلد دنیا بھر میں ونڈوز، آئی فون اور اینڈرائڈ سسٹمز کے لیے بھی دستیاب ہوگا۔